अस्सलाम वालेकुम। आज 6 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं सादिया गौस। नाजरीन, पीपल्स पार्टी ने पीडीएम के तमाम ओहदे छोड़ दिए हैं। डेमोक्रेटिक मूवमेंट से माफी मांगने का मुतालबा भी कर दिया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं कोई हमें डिक्टेट नहीं कर सकता। नाम निहाज शो कॉज मुस्तरद करते हैं और बिलावल भुट्टो ने सवाल किया कि बैरून मुल्क जाने पर कोई शो कॉज नहीं। सेनेट के 5 सीटें तोहफे में दी गई लेकिन कोई शो कॉज नहीं आया। इस शो कॉज की कोई तुक नहीं है, न ही कोई रिवायत है। सियासत और इत्तेहाद इज्जत और बराबरी के साथ चाहते हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा जिसे इस्तीफा देना है दे दे, किसी को अपनी राय मुसल्लत करने का हक नहीं है। इस्तीफे हमारे एटम बॉम्ब है, आखिरी मौके पर इस्तेमाल करेंगे। बिलावल भुट्टो ने पैगाम दिया कि इंतखाबी मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे। जिमनी इलेक्शन में दिखा दिया कि अवाम ओपोजिशन के साथ है, सिलेक्टेड हुकूमत को रास्ता नहीं देंगे। पीपल्स पार्टी ने IMF से मुआहिदा भी मुस्तरद कर दिया। तफसीलात अवाम के सामने लाने का मुतालबा किया। बिलावल ने कहा कि फैसले खुद करने हैं तो बजट सेशन बुलाने की क्या जरूरत है। फैसला IMF ने करना है तो बजट भी वहीं से बनवा लें। आज पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, इसी पर हम बात करेंगे। उन्होंने क्या कहा, पहले आपको ये भी दिखा देते हैं। जिन्होंने इस्तीफा देना है पार्लियामान से दे दो, बट नो वन शुड ट्राई एंड इम्पोज their will or their dictation on any other political party. And the Pakistan People's Party will continue in our consistent, firm opposition to the selected government that has been ongoing since day one and has not broken for a single day. The Central Executive Committee of the Pakistan People's Party has rejected the so-called show cause notice. The Pakistan People's Party has directed. The Pakistan People's Party Central Executive Committee has directed all its office bearers in the Pakistan Democratic Movement to submit their resignations from these offices with immediate effect in protest to the attitude, conduct, and actions of other office bearers within the Pakistan Democratic Movement. सियासत इज्जत और बराबरी के साथ किया जाता है और इत्तेहाद की सियासत भी इज्जत और बराबरी के साथ किया जाता है। The Pakistan People's Party Central Executive Committee demands an unconditional apology to the Awami National Party and the Pakistan People's Party for this obnoxious conduct. There is no concept of show cause notices in democratic movements. The individual office bearers responsible for this act may not be aware, as they have never played a part in any democratic movement in the past. But I would like to remind you that we have seen the movement for the restoration of democracy. There were many differences. कोई show cause notice नहीं दिया गया जब किसी को बाय सर्कुलेशन बाहर जाने की इजाजत दी गई। किसी को कोई शो कॉज नहीं दिया गया जब सिंध में PTI और GDA के साथ मुकमका किया गया। किसी को कोई शो कॉज नहीं दिया गया जब पंजाब में PTI और बुजदार सरकार के साथ मुकमका 3 साल से चल रहा है। पंजाब में मुफ्त में 5 सेनेट के सीट आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर हम बात करेंगे। लाहौर के ब्यूरो चीफ सलीम शेख हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा तज्जियाकार शौकत पराचा ने भी हमें ज्वाइन किया है और इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ तारिक चौधरी भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले बात करेंगे शौकत पराचा साहब से। शौकत पराचा साहब, आपने ये पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी। जिस तरीके से उनकी जानिब से ऐलान कर दिया गया है कि जितने भी ओहदे थे PDM में पीपल्स पार्टी के, उन तमाम से वो मुस्ताफी होते हैं। इसके बाद अब PDM को कहां स्टैंड करते आप देख रहे हैं। आपको क्या लगता है, पीपल्स पार्टी का ये डिसीजन बिल्कुल सही है, आगे जाएगा? दूसरी जानिब नून लीग कहां स्टैंड करेगी और PDM की दीगर जमातें, जरा तज्जिया दीजिएगा। जी बिल्कुल, ऐलानात नून लीग की तरफ से भी हमने सुने और ये पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी।
بلاول بھٹو زرداری نے جو بات کی یہ اعلان نہیں کیا کہ ہم پی ڈی ایم کو چھوڑ رہے ہیں, پی ڈی ایم سے علیحدگی اختیار کر رہے ہیں. تو یہ جو آج ایکسپیکٹڈ تھا, بہت سارے لوگ یہ آس لگائے بیٹھے تھے کہ اب پی ڈی ایم ٹوٹ گئی اور پی ڈی ایم کی راہیں علیحدہ ہو گئیں. انہوں نے کہا کہ ان عہدوں سے, پی ڈی ایم کے عہدوں سے ہم ان پروٹیسٹ باہر نکل رہے ہیں, ریزائن کر رہے ہیں. یعنی آپ احتجاج کر رہے ہیں, نہ حکومت کے خلاف نہ کسی کے خلاف, ایک آپ کی جو اتحادی پارٹی ہے پی ڈی ایم نون لیگ, اس میں سے اگر یوسف رضا گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ بن جاتے تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہونا تھا, کوئی اختلاف نہیں ہونا تھا. سو وکٹری ہیز مینی فادرز, ڈیفیٹ ہیز نن. تو جب وہ سینٹ چیئرمین نہیں بنے تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ یہ مسائل بنے اور تقسیم آ گئی. پیپلز پارٹی کے اپنے کوشچنز ہیں کہ آپ نے پی ٹی آئی میں, تو پی ٹی آئی کے ساتھ تو پنجاب میں آپ نے ایڈجسٹمنٹ کر لی, جسے بلاول آج مکمکا کہہ رہے تھے. اس وقت تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوا. پیپلز پارٹی کا ایک ہی اس سارے سینیریو میں ایک اعتراض رہا, اور وہی تھا اعظم نذیر تارڑ کے حوالے سے کہ تارڑ صاحب کو ہم نہیں ووٹ دے سکتے جب وہ اپوزیشن لیڈر کے لیے ان کی طرف سے نامزد ہوئے تھے. حالانکہ جب شاہد خاقان عباسی کے گھر پہ یہ ساری باتیں ہوئی تھیں کہ چیئرمین ہوگا پیپلز پارٹی کی طرف سے, ڈپٹی چیئرمین جے یو آئی کی طرف سے, اور اپوزیشن لیڈر ہوں گے نون لیگ کی طرف سے, چونکہ وہ سارا نہ ہوا, چیئرمین سینٹ, ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا انتخاب نہ جیت سکی پی ڈی ایم, تو یہ مسائل پیدا ہوگا. میں ذاتی طور پہ آج سمجھتا ہوں کہ بلاول نے چونکہ اعلان نہیں کیا, مولانا فضل الرحمان نے ابھی تک کچھ بیان نہیں دیا, آج شاہد خاقان عباسی کا نام نہیں لیا بلاول نے, حالانکہ شو کاز نوٹس کی پہلے انہوں نے بات کی تھی کیونکہ پی ڈی ایم کے نون لیگ کی طرف سے وہ عہدیدار ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں اب ریورس ہوگی, کیونکہ ان کا جو منیمم کامن ایجنڈا ہے وہ ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہے. وہ تو پی ٹی آئی کے خلاف ہے, حکومت کے خلاف ہے, وہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف ہے. میری اسسمنٹ یہی ہے, جو تھوڑا بہت بیک گراؤنڈ بات چیت بھی میں نے ان کے لوگوں سے کی, کہ تھنگ ول گیٹ ریورسڈ. وہ مولانا فضل الرحمان جب دیکھیں نا, سب نے کہا کہ مولانا صاحب بیان دیں, آج تک مولانا فضل الرحمان کا بیان نہیں آیا پی ڈی ایم کے اندر اس لڑائی کے حوالے سے. آج پیپلز پارٹی رہ گئی, پیپلز پارٹی نے نہیں کہا کہ ہم پی ڈی ایم چھوڑ کے جا رہے ہیں, ورنہ اے این پی کی طرح پیپلز پارٹی بھی کہہ سکتی تھی کہ ہم بھی اتحاد سے علیحدگی کا اعلان کرتے ہیں. اپنی بات انہوں نے رکھ دی ہے. اب مسلم لیگ نون جب اپنی میٹنگ کرے گی, ایک دوسرے سے کنسلٹیشن کریں گے. یعنی کہ پوری طریقے سے نہ نہیں کی گئی ہے. انہوں نے کہا عہدوں سے استعفیٰ دیں گے, لیکن باقاعدہ پی ڈی ایم سے علیحدگی کا نہ تو ان کی جانب سے کچھ کہا گیا, نہ مولانا فضل الرحمان سے, جس طریقے سے آج بلاول بھٹو نے پریس کانفرنس کے دوران مینشن بھی کی یہ بات کہ 2 دن پہلے ان کی بات بھی ہوئی ہے مولانا صاحب سے, لیکن انہوں نے باقاعدہ اس سے پوری طریقے سے الگ ہونے کی بات نہیں کی. تو پھر کیا لگتا ہے طارق چودھری صاحب, اگر کہیں نہ کہیں جس طریقے سے کہتے ہیں معافی مانگ لی جائے, یا پھر یہ کہہ دیا جائے کہ بھئی وہ جو ایشو اٹھ رہا ہے اعظم نذیر تارڑ صاحب کا, یہ دونوں معاملات کہیں سے حل ہو جاتے ہیں, تو واپس وہاں پر کھڑی ہوگی پیپلز پارٹی؟ دیکھیے, پاکستان پیپلز پارٹی کی جو بظاہر پالیسی ہے وہ تو یہی ہے کہ جسے کہتے ہیں کہ صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں, اور وہ یہ بھی نہیں چاہتے کہ ان پر یہ الزام لگے کہ وہ حکومت کی حمایت کر رہے ہیں, یا یہ کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کا تاثر بھی نہیں دینا چاہتے. وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کا جو اپوزیشن جماعت کا پوسچر ہے وہ برقرار رہے. یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ ساتھ ساتھ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں, جو کہ ظاہر ایک مشکل طریقہ کار ہے. یہ بالکل درست بات ہے کہ آج انہوں نے پی ڈی ایم چھوڑنے کا اعلان نہیں کیا. پی ڈی ایم میں جو کچھ عہدے ان کے کوٹے میں آئے تھے ان کو چھوڑنے کا اعلان کیا ہے. تو مجھے لگتا یوں ہے کہ شاید ابھی بھی ایک آدھ کوشش اور ہوگی پی ڈی ایم کو برقرار رکھنے کی, اور جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں, جو اس وقت 9 جماعتیں ایک طرف ہیں اور 2 جماعتیں ایک طرف ہیں, تو ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ کوشش کرے گی. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سوالات ہیں اور جو ان کے اس وقت جو جواز دے رہے ہیں مختلف فیصلوں کا, وہ اتنے چائلڈش ہیں کہ لگتا نہیں ہے کہ اگر ایک کوشش کامیاب ہو بھی گئی تو زیادہ لمبے عرصے تک یہ پی ڈی ایم جو ہے اس شیپ میں چلے. ظاہر پی ڈی ایم میں فیصلہ تو اکثریتی جماعتیں کریں گی کہ وہ کس طرح انہوں نے جانا ہے, اس کا نام کیا ہونا ہے. مثلا یہ اعتراض کہ جی اعظم نذیر تارڑ کو جو ہے
उन्होंने इलेक्शन क्यों लड़ाया, और उनके बारे में ये कहना कि उन्होंने कोई मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के कातलों का केस लड़ा था। जहां तक मुझे याद है ये इतराज जब उनके कागजात जमा हुए थे तब भी नहीं आया, जब वो सेनेटर बन गए थे तब भी याद नहीं आया, जब इसी सेनेटर ने आजम नजीर तारिब साहब ने यूसुफ गिलानी के हक में वोट डाला होगा तो उस वक्त भी उनके जहन में नहीं आया कि ये तो उन पर ये इल्जाम है कि उन्होंने कातलों का जो है वो केस लड़ा था। ये भी एक बड़ी अजीबोगरीब बात है कि खुद सैयद यूसुफ गिलानी साहब जो है भुट्टो साहब के जो सबसे बड़े कातिल थे, भुट्टो साहब के कत्ल के मास्टरमाइंड थे, जो उस वक्त ज़ियाउल हक जिन्होंने माशा लगाया था, गिलानी साहब तो खुद उनकी जो मजलिस शुरा के मेंबर थे और उनके इश्तिहारात आज भी अखबार में मौजूद हैं, जो उन्होंने रेफरेंडम कराया था उसमें उनकी हिमायत की थी। इसी तरह बाबर अवान साहब हैं, वो बड़े करीबी रहे हैं जरदारी साहब के, उनके बारे में इस्लामाबाद में पिंडी में मशहूर है कि जब उन्होंने भुट्टो साहब को फांसी हुई तो उन्होंने उस मौके पर मिठाइयां बांटी थी। बांटी यानी हमने नहीं देखा, लेकिन यहाँ पर कहते हैं लोग किस तरह के वाकयात हुए थे। फिर ये भी ऐसे बहुत से लोग और भी हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हैं, जो या तो मार्शल्लाह के साथ रहे या ज़ियाउल हक साहब के साथ रहे या फिर परवेज मुशर्रफ साहब के साथ रहे। इस तरह उनका ये कहना कि पीपल्स पार्टी के जी मुस्लिम लीग नून ने उनसे क्यों नहीं पूछा पंजाब में जब सेनेटर मुंतखब हो रहे थे बिला मुकाबला, तो पीपल्स पार्टी ने भी कोशिश की थी केपी में मुख्तलिफ सेनेटर जो थे कोटे के मुताबिक मुंतखब हो जाएं। सिंध में भी ऐसी कोशिश की गई थी जो कि कामयाब नहीं हुई। इसके अलावा 2009 में गालिबन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जरदारी साहब ने ये फार्मूला पेश किया था, उसके मुताबिक गालिबन सिंध में और एक दो और सूबों में इसी तरह सारी जमातों ने अपने अपने सेनेटर मुंतखब करा लिए थे। तो मेरा ये ख्याल है कि असल बात ये नहीं, असल बात ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी भी स्टेज, किसी भी एजुटेशन को स्टेज पर नहीं ले जाना चाहती जहां पर नए इंतखाबात की राह हमवार हो, क्योंकि इस वक्त तक जो सिचुएशन है वो 3 सूबों में, केपी में, बलूचिस्तान में और पंजाब में पीपल्स पार्टी बहुत कमजोर हो चुकी है। उसका जो आखिरी किला है वो सिंध है। तो अगर इस वक्त फर्ज कर लें पाकिस्तान में इंतखाबात होते हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास इतनी जो स्ट्रेंथ है उसके मुताबिक ज्यादा से ज्यादा उनको एक मरतबा फिर सिंध मिल सकता है। तो फिर वो क्यों इतने बड़े एक एक्सरसाइज में जाए जिसके बारे में उनको यकीन है कि वो जो है वो उसमें कामयाब नहीं हो सकता। लिहाजा एक तो नए इंतखाबात के हामी नहीं है, दूसरा वो किसी ऐसी एजुटेशन में नहीं पढ़ना चाहते जिसके नतीजे में उनकी सिंध हुकूमत जो है, सूबे की हुकूमत जो है उसको कोई खतरा हो। तो जाहिर है ये वो ऐसे प्रैक्टिकल मसाइल हैं जिसके बिना पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो एजुटेशन के, वो अपोजिशन की पॉलिटिक्स भी करना चाहती है, लेकिन साथ साथ चाहती है कि ये जो पॉलिटिक्स है उस इंतहा को लेकर चलते जहां पर उनको इस वक्त जिस पोजीशन में है उससे भी कमजोर पोजीशन में। बिल्कुल शौकत पराचा, जिस तरीके से तारिक साहब ने भी जिक्र किया कि पूरे तरीके से ना कह नहीं रही है, लेकिन जो उन्होंने वजूहात बयान की हैं या फिर जो शराइत सामने रखी हैं कि उनसे माफी मांगी जाए या फिर ANP से भी माफी मांगी जाए, तो ये तो वो मामलात हैं जिसमें ना ही समझें, यानी कि दूसरी तरफ से ऐसा तो कभी भी कुछ नहीं होने वाला। अगर इतनी सादा बात होती ना तो फिर हम ये डिस्कस ही ना कर रहे होते कि पीडीएम रह गई है, ये टूट गई है। देखिए ना, एक इधर से एक जमात को क्या हक हासिल है वो दूसरी कुशों को नोटिस जारी करे? वो कोई मुलाजिम है उनके या उनके सबॉर्डिनेट हैं या उनकी वजह से वो पॉलिटिक्स में रहे हैं? पहला ऑफेंस तो इधर से गया ना कि जी आपने फिर शायद खाकान अब्बासी साहब, मुझे याद है दूसरे दिन उन्होंने कहा कि नहीं हमने कोई शो कॉज नोटिस नहीं दिया, वजाहत मांगी। इसलिए मैं जो बार बार कह रहा हूँ कि जब मौलाना फजलुर रहमान बैठेंगे इनके साथ राब्ते होंगे तो फिर ये माफी शाफी वाली बात वो नहीं रहेगी। पॉलिटिक्स में लोग करते रहते हैं कि हमसे माफी मांगी जाए और दूसरे दिन गले मिल रहे होते हैं। ये पॉलिटिक्स में जो आर्ट ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी है इसको यही कहा जाता है कि आपने एक डिमांड कर दी, उन्होंने एक डिमांड कर दी थी। आदम नदीर तारड़ जब सेनेट का इलेक्शन लड़ रहे थे वो नून लीग का पार्टी का मामला था, लेकिन अगर अपोजिशन लीडर वो सिर्फ नून लीग का मामला नहीं था, वो पीडीएम का मामला बन गया था। फिर पीडीएम की जो इत्तेहादी जमातें वो बात कर सकती थी इस हवाले से कि भाई एक ये उम्मीदवार ना हो दूसरा लेके आ जाए। नून लीग भी उस पर फंस गई कि नहीं हमारा चूंकि यही उम्मीदवार है हम इसीलिए इसको लेके आएंगे। अब आज जो बिलावल ने बात की पॉलिटिक्स के हवाले से, उन्होंने कहा कि इस्तीफे न देने का हमारा फैसला दुरुस्त साबित हुआ। ज़मीनी इंतखाबात जीत कर पीडीएम ने अपर हैंड कायम किया है या पीडीएम बिखरी है? पीडीएम का अपर हैंड आया कि सारे पीपल्स पार्टी को देखे ना, नौशहरा के हवाले से मरियम नवाज साहबा कह रही हैं कि हमने घर में घुस के मारा है।
آپ میں اتنی ایک اچیومنٹ، سینس آف اچیومنٹ آئی، میں ایروگنس نہیں کہنا چاہ رہا، اتنی سینس آف اچیومنٹ آئی کہ آپ نے کہا کہ ہم نے ان کے گھر میں گھس کے مارے. ابھی ڈسکا والا کل اگر آپ نے اسمبلیوں سے ریزائن کیا ہوتا تو آپ یہ کہہ دیتے کہ ہمارا بیانیہ زندہ ہے، لوگ ہمارے ساتھ ہیں، لوگ ہمیں فالو کر رہے ہیں. تو وہ جو پالیٹکس میں رہنے کا، پارلیمنٹ میں رہنے کا 85 کے بعد، میں بار بار کہتا ہوں 85 میں جو سیاسی جماعتوں کو بائیکاٹ کر کے ایک سبق ملا تھا، پیپلز پارٹی اس کو نہیں بلا سکتی کہ irrelevant ہو گئے تھے سارے لوگ. اس لیے بلاول آج بھی کہہ رہے ہیں کہ جو استعفے دینے کا اب چونکہ پیپلز پارٹی استعفوں سے ہٹ گئی، اب تو کوئی استعفے نہیں دے گا، اب استعفوں کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوگا. کوئی اب تو معنی نہیں رکھتے جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کی بہت ساری جماعتیں، یعنی کہ اے این پی کا ذکر کیا جائے، ایک طرف نون لیگ کھڑی ہے، دوسری جانب پیپلز پارٹی بالکل دوسری جگہ پہ کھڑی ہے، مولانا فضل الرحمان بالکل خاموش ہیں. تو صورتحال جو سامنے آ رہی ہے، سلیم شیخ آج کی بلاول بھٹو کی پریس کانفرنس کے بعد اگر آپ ہماری آواز سن سکتے ہیں سلیم شیخ صاحب. سلیم صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سلیم صاحب، آج کی پریس کانفرنس کے بعد ہم نون لیگ کا کیا رد عمل دیکھتے ہیں اور پی ڈی ایم کہاں اسٹینڈ کر رہی ہے، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ جی دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ نے جو سارے کا سارا جو اپنا ووٹ ہے وہ پی ڈی ایم کے صدر مولانا فضل الرحمان کے اوپر ڈالا ہوا ہے، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ اس حوالے سے جو فیصلہ ہے وہ تمام کا تمام مولانا فضل الرحمان جو کہ پی ڈی ایم کے صدر ہیں وہی کریں گے. تاہم یہ ایک الگ بات ہے کہ جو شاہد خاقان عباسی کی طرف سے ایک شوکاز نوٹس جاری کیا، جس طرح کہ ابھی پراجے صاحب بتا رہے تھے کہ بعد میں اس کو وضاحت کے نام پر بدل دیا گیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے جو کچھ اچیو کرنا تھا وہ اچیو کر لیا ہے. اب پھر دوبارہ پیپلز پارٹی اسی طرح پی ڈی ایم میں واپس آ جائے گی. آج بطور احتجاج انہوں نے اپنے جو ہے وہ تمام عہدے چھوڑ دیے، لیکن پی ڈی ایم کو نہیں چھوڑا. اور جو بلاول بھٹو زرداری ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ پی ڈی ایم سے ہمیں کون نکال سکتا ہے، پی ڈی ایم تو ہم نے خود بنائی ہے، میں خود بنانے والا ہوں. یعنی بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں کہ جب بنائی میں نے ہے تو پھر ہمیں کیوں کوئی نکال سکتا ہے، جس نے جانا ہے وہ چھوڑ کر چلا جائے. دوسرے معنوں میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی جو نکالنے کی جرت کر رہا ہے، ہمیں جو نوٹس دے رہا ہے وہ خود چلا جائے، ہم نہیں جائیں گے. ہم نے حکومت کے خلاف لڑنا ہے، چاہے وہ معاشی محاذ ہو یا سیاسی محاذ ہو. آج انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پی ٹی ایم آئی ایف کا جو بجٹ ہے وہ پیش ہونے جا رہا ہے، تو اگر بجٹ آئی ایم ایف کا ہونا ہے تو پھر پاس بھی جو ہے وہ آئی ایم ایف سے ہی کروائیں. بلاول بھٹو نے جو آج تنقید کی ہے حکومت پر، سلیم شیخ ہم اس پر بھی بات کریں گے. شوکت پراچا بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، طارق چودھری اور سلیم شیخ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین، مزید بلاول بھٹو نے جو باتیں کہی ہیں، خاص طور پر اس سیشن میں ہم بات کریں گے جو انہوں نے حکومت پر تنقید کی ہے. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. دیکھتے رہیے آج نیوز. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، سلیم شیخ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، شوکت پراچا، طارق چودھری، اس کے علاوہ سینئر اینکر پرسن آسما شیرازی نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. آسما صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں اس پوری صورتحال کے بعد؟ پی ڈی ایم سے ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ جماعت تھی، اور جس طریقے سے آج تو بلاول نے کہا کہ ہم ہی نے بنائی تھی پی ڈی ایم، اس کی جانب دوسری جانب دیکھا جائے تو نون لیگ بھی کافی زیادہ خفگی کا شکار ہے، اور مولانا فضل الرحمان خاموش نظر آتے ہیں. اس پوری چیز میں پی ڈی ایم کے جو اصل مقاصد تھے وہ حاصل نہیں ہو سکے، لانگ مارچ نہیں ہو سکا. آپ کو کیا لگتا ہے کون سی پارٹی ہے جس نے گین کیا ہے، اگر خاص طور پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی بات کی جائے؟ دیکھیے، زیادہ تو یہ معاملہ استعفوں کے معاملے پہ شروع ہوا تھا کہ استعفوں کو لانگ مارچ کے ساتھ نفی کر دیا گیا. اور آج رانا ثناء اللہ صاحب کو میں سن رہی تھی، انہوں نے کہا کہ ہم پہلے دن سے جو ہے وہ واقف تھے پیپلز پارٹی کے موقف سے. تو وہاں پہ پھر سوال زیادہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ پہلے دن سے موقف پہ آپ کو تھا پتا کہ وہ نہیں دینا چاہتے استعفے، تو آپ نے کیوں ان کو استعفوں کے ساتھ جو ہے وہ نفی کیا؟ لیکن جو اس سے بلاول صاحب کا حالیہ غصہ سامنے آیا، مثلاً ان کا شو کاز کو پھاڑ دینا، اور پھر آج انہوں نے اعظم نذیر تارڑ صاحب کے اوپر بھی بات کی ہے کہ اعظم نذیر تارڑ جو ہیں وہ بی بی کے قاتلوں کے وکیل ہیں. یہ ایسا معاملہ تھا جس کے اوپر پی ڈی ایم کے اندر بات ہو سکتی تھی، لیکن اس طرح ان کا جو بات کرنا تھا وہ ظاہر ہے کہ اس کی لاجک کاف لیگ کے ساتھ ہاتھ ملانے کے بعد تو بہت زیادہ نہیں بنتی ہے. ان کے دکھ ان کا ہو سکتا ہے بھی، اور ان کے کارکنوں کا بھی ہے اس کے اوپر غم اور غصہ، کیونکہ وہ اب بھی ان کے بقول جو ہے ان قاتلوں کے وکیل ہیں. تو یہ پوائنٹ ضرور تھا لیکن وہ ریز کیا جا سکتا تھا، مگر پہلے طور پر دیکھا جائے
तो जो अटैक शुरू हुए वो PMLN की तरफ से, फिर मौलाना उसमें खामोश हो गए बजाय कि अपना किरदार अदा करते जो कि उनको करना चाहिए था। और फिर आपने देखा कि गफूर हैदरी साहब की तरफ से भी सख्त स्टेटमेंट आना शुरू हो गए और फिर मरियम बीबी ने भी सिलेक्टेड के ट्वीट करना शुरू कर दिए। फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी ने भी जवाब दिए। लेकिन जो ये सबको मालूम था कि लॉन्ग मार्च की तैयारी के लिए पीडीएम का जो है वो इजलास था और उसमें इस्तीफों के मामले को 2 दिन पहले पैगाम वाया मीडिया पहुंचाया गया मौलाना फजलुर रहमान और मरियम बीबी की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें। तो उसमें मुझे ऐसे लगता है कि जैसे PMLN को ज्यादा फिर शोकॉज कर दिया जाना, क्योंकि सबऑर्डिनेट पार्टी तो नहीं थी कि पीपल्स पार्टी, उससे पीपल्स पार्टी ने बहुत ज्यादा उसको रिएक्ट किया है। तो ये नहीं होना चाहिए था। बहरहाल आज वो सद्देबाब हो गया उस पूरे चैप्टर का, जो कि 10 महीने की एक बड़ी अहम कामयाबी थी अपोजिशन की, और पे दर पे कामयाबियां मिली और PTI की गवर्नमेंट को टफ टाइम भी दिया इस इत्तेहाद ने, जो कि अब मुश्किल नजर आता है इसके बाद कि वो दे पाएंगे। तो मेरा ख्याल है कि ये एक अलमिया हुआ है अपोजिशन के साथ। अब वो कैसे मिलके आगे चल सकेंगे कि नहीं चल सकेंगे, खास करके जो आज IMF के हवाले से सवाल उठाए हैं, इससे पहले PMLN भी उठा चुकी है, उससे तो सारी पार्टियों को पार्लियामान के अंदर तो एटलीस्ट मिलके चलना होगा। और उसकी एक सूरत निकल रही है कि हो सकता है, इम्कान मौजूद है कि कल जो है वो शहबाज शरीफ साहब की जमानत जो है वो हो जाए और वो लीडर ऑफ द अपोजिशन है, अगर वो आते हैं और वो मुफाहमत के साथ चलते हैं तो फिर खुद बखुद जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं और पीपल्स पार्टी है वो उनके बीच में ब्रिज का किरदार अदा कर सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा, इस बात को मेंशन भी किया था बिलावल भुट्टो ने कि अगर हम तमाम लोगों से कता ताल्लुक हो जाएंगे तो पार्लियामेंट में हम देखें तो अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ हैं, फाइनली उनसे तो बात करनी ही पड़ेगी मामलात को आगे बढ़ाने के लिए। अच्छा, आज बिलावल भुट्टो ने हुकूमत पर भी तनकीद की और जिसका जिक्र आसमा आपने भी किया, सलीम शेख ने भी किया कि IMF की डील से रिलेटेड कोई बात पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं हुई है। उनका बताना है कि उन तक जितनी इंफॉर्मेशन पहुंची हैं उन्होंने IMF के डॉक्यूमेंट से ली हैं, जिसमें ये कहा गया है कि जिसमें उसकी जो कंडीशंस उसमें बताई गई हैं वो काबिल कबूल नहीं है और वो पहले से तय हो चुकी हैं। तो पार्लियामेंट में अब क्या डिस्कस करना है? तो देखा जाए तो हुकूमत जो है वो खुद से ही पार्लियामेंट को उस तरीके से नहीं दे रही है अहमियत जिस तरीके से दी जानी चाहिए। तो अब बिलावल भुट्टो ने कहा कि अब पार्लियामेंट में आकर किस बात की आप डिस्कशन करेंगे, क्या आप डिसाइड करेंगे, क्योंकि आप पहले ही डिसाइड कर चुके हैं। जी तारिक चौधरी, आपसे जवाब चाहेंगे। देखिए, ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। जहां तक जो उनके आपस के मामलात हैं वहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बहुत से जो उनका मौक़िफ़ है उसके जवाब दिए जा सकते हैं, लेकिन जहां तक IMF वाला मामला है या महंगाई का मामला है या बिजली के टैरिफ का मामला है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कायद हैं आज उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़े शद्दोबद से उठाया गया। और मैं समझता हूं कि बाकी जमातों को भी ये मामला, बाकी सारे मामला छोड़कर इन चीजों को उठाना चाहिए। और बिलावल साहब ने ये भी कहा कि वो ये जो स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी का मामला है उसको वो कोर्ट में भी चैलेंज करेंगे और दीगर ऑप्शन भी इस्तेमाल करेंगे। लेकिन फिर सवाल पैदा होता है कि अगर अपोजिशन जो है वो मुनकसिम होगी सेनेट में और कौमी असम्बली में, तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है अकेले इस मामले को उठाकर क्या हुकूमत को टफ टाइम दे सकेगी? अगर उनके पास अपने सिर्फ वोट होंगे तो जब भी इस मामले पर कोई वोटिंग की नौबत आई तो फिर हुकूमत के लिए तो कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन अगर सारी जमातें, PDM की जमातें या उनका कोई भी नाम हो, अपोजिशन की सारी जमातें इकट्ठी होंगी तो फिर जाहिर है इस वक्त वोटों का फर्क जो है, न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ इतनी फ्रेजाइल है कि हुकूमत के पास खुद 6-7 लोग जो हैं वो ज्यादा हैं, यानी जो इत्तेमाद का वोट देने से ज्यादा, तो फिर तो वो टफ टाइम दे सकेंगे। लेकिन अगर वो अपोजिशन मुनकसिम होगी तो फिर तो हुकूमत को कोई परेशानी नहीं होगी। हुकूमत अपनी लेजिस्लेशन वो जो भी करना चाहेगी वो उसको आसानी से पास करेगी। इख्तिलाफ के बावजूद ये जो वैक्सीनेशन का मामला था, वैक्सीनेशन के रेट का मामला था, इस पे अपोजिशन एक मरतबा फिर आज तौर पर इकट्ठी हुई और उन्होंने यूनानिमस जो थी एक करारदाद पास कराई जो कि यकीनी तौर पर अवाम के मफाद में थी। तो अगर तो वो समझते हैं वाकई कि वो अवाम के मफाद में करना चाहते हैं और करना चाहिए अपोजिशन को, तो फिर उनको बाकी सारे इख्तलाफात जो है उनको बुलाकर उनको पसे पोश डालकर इकट्ठा होना पड़ेगा। अगर इकट्ठे नहीं होंगे तो हुकूमत जो है आसानी से लेजिस्लेशन करेगी। आज से 3 माह पहले सितंबर में जब PDM बना था तो उस वक्त जो है कितनी खलबली थी, कितना टफ टाइम दे रही थी अपोजिशन हुकूमत को। लेकिन आज जब वो एक इत्तेहाद जो है अगर टूटा नहीं है
تو وہ عملی طور پر جو ہے وہ جو ہے تعطل کا شکار ہے. تو آج دیکھیں کہ اپوزیشن اعلانیہ کہہ رہی ہے, حکومت اعلانیہ کہہ رہی ہے, پرائم منسٹر خود کہہ رہے ہیں کہ اب اپوزیشن ہمارے لیے پریشانی کا باعث نہیں ہے, بلکہ اپنے وزراء کو کہتے ہیں کہ آپ اب پی ڈی ایم کے بارے میں سوچو بچار نہ کریں, بلکہ آپ دیگر چیزوں پر توجہ دیں. تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹف ٹائم دینا چاہتے ہیں, ٹف ٹائم دے سکتے ہیں, تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے, وہ پارلیمنٹ کے اندر ہو یا پارلیمنٹ کے باہر ہو, ان کو یونائٹڈ ہونا پڑے گا. اگر وہ الگ الگ چھوٹی چھوٹی جماعتیں جو ہے وہ اپنی اپنی اپوزیشن کرتے رہیں گی, تو وہ اپوزیشن فار دا سیک آف اپوزیشن ہوگی, اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوگا, اس سے حکومت پر دباؤ جو ہے مؤثر طور پر نہیں ڈالا جا سکے گا. بالکل طارق صاحب, آپ نے درست کہا کہ انفارچونیٹلی اب ہم دیکھیں تو دو بڑی جماعتیں جو اپوزیشن کی ہیں, پیپلز پارٹی اور نون لیگ, وہ ہمیں کہیں سے متحد ہوتی نظر نہیں آ رہی ہے. اب پی ڈی ایم پہ مولانا فضل الرحمان کس حد تک کوشش کر سکتے ہیں ان دونوں کو جوائن کرنے کی, ایک دفعہ وہ کافی مشکل نظر آ رہا ہے. اور آئی ایم ایف ڈیل کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے, اسی پر مزید ناظرین بات کریں گے. یہ وقت ہے ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. 6 بجے میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بلاول بھٹو کی جو آج کی پریس کانفرنس ہے, اس کے بعد کیا سچویشن بنی ہے, خاص طور پر اپوزیشن کو اگر دیکھا جائے. طارق چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. طارق صاحب, جس طریقے سے آپ کہہ رہے تھے کہ جب تک اپوزیشن جوائنٹ نہیں ہوگی, یونائٹڈ نہیں ہوگی, اس وقت تک ان کی بات میں وزن نہیں ہوگا. جو معاملات ہم دیکھ رہے ہیں, خاص طور پر جس طریقے سے بات ہو رہی ہے آئی ایم ایف ڈیل کے حوالے سے, اس پر بھی جب تک دونوں جماعتیں, جو بڑی جماعتیں ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور پی ڈی ایم کی دیگر جماعتیں, جب تک یہ یونائٹ ہو کر بات نہیں کریں گی, اتحاد کے ساتھ سامنے نہیں بڑھیں گی, تو ہم دیکھیں گے کہ جو پریشر ہے وہ حکومت پر اس طریقے سے بلڈ نہیں ہو پائے گا. آپ کو کیا لگتا ہے, کوئی امید نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ اگر پیپلز پارٹی کو دیکھا جائے, انہوں نے کہا ہے معافی مانگی جائے اے این پی سے بھی اور پیپلز پارٹی سے بھی. دوسری جانب یہ مطالبہ تو کسی صورت بھی تسلیم ہوتا ہوا یا قبول ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. تو مولانا فضل الرحمان کیسے ان دونوں کو جوائن کریں گے, یا پھر کیسے بات میں وزن پیدا کیا جا سکے گا تاکہ حکومت کے ڈیسیژنز کے اوپر پریشر ڈالا جا سکے؟ دیکھیں, ماضی میں کئی دفعہ اس طرح ہو چکا ہے کہ جو اپوزیشن جماعتیں تھیں یا اپوزیشن الائنسز تھے, وہ ایک ایکسٹریم پہ جا کے الگ الگ ہو گئے, وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے. لیکن پھر یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی سینئر آدمی, سینئر شخصیت جو ہے ایسی ضرور ہوتی ہے جو کہ سیاسی جماعتوں کو انگیج کرتی ہے, انگیج کر کے ان کو بٹھانے میں کامیاب ہو جاتی ہے. اس وقت بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ دونوں جماعتیں یا تینوں جماعتیں جو ہیں وہ ایک پوزیشن لے چکی ہیں. اب مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی نے بدعہدی کی ہے. ان کا یہ فیصلہ ہوا تھا کہ جب چیئرمین سینٹ جو ہے پیپلز پارٹی کا ہوگا, تو لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہوگا. اور یہ بات بالکل درست ہے کہ یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ڈپٹی اپوزیشن جو ہے جے یو آئی کے پاس جائے گی, لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے نون کے پاس جائے گی, اور چیئرمین کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا. اب جب گیلانی صاحب ہار گئے تو اس کے بعد یہ بات درست ہے کہ پیپلز پارٹی نے اس کا راستہ تلاش کیا, اور پھر جو ہے مختلف ہیلوں بہانوں سے وہ ایک اور راستے پہ چل پڑی. اس طرح ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ جو این 249 ہے, اس کے بارے میں فیصلہ ہوا تھا کہ مفتاح اسماعیل جو ہے وہ جوائنٹ کینڈیڈیٹ ہوں گے, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اب ان کی سپورٹ بھی نہیں کر رہی. تو بظاہر تو دونوں جو بڑی جماعتیں ہیں, ایک جماعت کی 85 سیٹیں ہیں قومی اسمبلی میں, ایک جماعت کی 50 سے اوپر سیٹیں ہیں. اگر دونوں جماعتیں اکٹھی نہیں ہوں گی تو میرا یہ خیال ہے کہ اکیلے کے لیے وہ حکومت کو پریشان نہیں کر سکیں گی. تو میرا یہ خیال ہے کہ ایک دفعہ پہلے میں نے عرض کیا کہ کوشش ضرور ہوگی, شاید فضل الرحمان صاحب کہیں کوئی اور کوشش کرے, یا خود جو ہے براہ راست رابطہ ہو ہیڈ آف پارٹیز کا, ایک دفعہ کوشش ضرور ہوگی. اب وہ کوشش کامیاب ہوگی یا نہیں, اس وقت نہیں کہا جا سکتا, کہ اس لیے کہ اس وقت ویسے بھی رمضان المبارک کا مہینہ آنے والا ہے 2 دن بعد. اس وقت اگر 1 مہینہ اور اس کے بعد بھی میرا خیال ہے کہ تقریباً 1.5 مہینہ کوئی ایسا نہ موسم ایسا ہے, نہ حالات ایسے ہیں کہ کوئی بڑی اپوزیشن کی جو تحریک جو ہے وہ کوئی جو ہے وہ مینج ہو سکے. تو اس وقت جو ہے لگتا یہ ہے کہ بات چیت ہوگی, اور بات چیت کے ذریعے کوئی راستہ نکالنے کی تلاش کی جائے گی. جہاں تک ایکسٹریم پوزیشن کی بات ہے, سیاسی جماعتیں ایکسٹریم پوزیشن بھی جاتی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ واپسی کے لیے کوئی ونڈو آف اپرچونٹی اور واپسی کا راستہ بھی طارق چودھری بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سلیم شیخ بھی موجود تھے, شوکت پراچا نے بھی ہمیں جوائن کیا تھا, طارق چودھری ہمارے ساتھ موجود تھے, عاصمہ شیرازی بھی ہمارے ساتھ تھیں. آپ سب کا بہت شکریہ. ناظرین, امید کی جا سکتی ہے کہ جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں پی ڈی ایم میں جو دراڑیں سامنے آ رہی ہیں, اس کے بعد وہ بات اس طریقے سے نہیں کنوے کی جا رہی جس طریقے سے کی جانی چاہیے, جو عوام کی ریلیف کی خاص طور پر بات ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید جاننے کے لیے دیکھتے رہیے آج نیوز.